بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته ودعونا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم رضينا بالله ربا ونسأل دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيئا في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خلق كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله واحد أحد صمد لم يتخذ صاحبا ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد درش اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الهوى لمقتحم اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته واحشرنا في زمرته وتحت لوائه وجلنا من رفقائه وأوردنا حوله وأسقنا بكأسه وارزقنا شفاعته يوم المحشر من فضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين اللهم آمين اللهم أذلنا تحت ذل عرشك ولا ذل إلا ذلك اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم آتنا كتابنا بأيماننا ولا تعطنا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهورنا اللهم أدخلنا وجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم الجنة بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد ألف ألف مرة بعدد كل ذره كل ما ذكره ذاكرون وكل ما ذكره غافلون وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم حضرت صلى الله عليه وسلم کا پہلا جمعہ اور اس میں جو پہلا خطبہ آپ نے بیان فرمایا تھا اس کا تذکرہ ہوا اس خطبے کو بیان کرنے کے بعد سیرت مصطفیٰ میں حضرت اقدس مولانا ادریس صاحب کا کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہاں ایک عجیب نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کا ہجرت کے بعد یہ پہلا خطبہ ہے ہجرت کی سالت میں ہوئی اور ہجرت سے پہلے 13 سال مکہ مکرمہ میں جو گزارے ہیں وہ کن حالات میں گزارے ہیں کفار مکہ کی طرف سے کیسے کیسے آپ کو تکلیفیں پہنچائی گئی ہیں کس کس طریقے سے آپ کو ستایا گیا ہے اور خود ہجرت کی رات میں آپ کے ساتھ کیا منصوبہ بنایا گیا تھا لیکن عجیب و غریب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق عظیمہ آپ کا اس خطبے کے اندر ایک اشارے کے برابر بھی اس کی طرف کوئی تذکرہ نہیں کوئی شکوہ شکایت زبان پر نہیں بس سوائے اللہ کے حمد کے اور سوائے اس کے کہ اللہ کا تقوی اختیار کرو آخرت کی تیاری کرو اس کی طرف امت کو متوجہ فرمایا اس کے علاوہ لسان نبوت سے شکایت کا کوئی لفظ نکل نہیں رہا ہے کہ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتہائی اعلیٰ درجے کے اخلاق عظیمہ ہونے کی دلیل اور اخلاق عظیمہ ہونے کی طرف اس خطبے کے اندر اشارہ ملتا ہے اور بے شک انک لعلی خلق عظیم آپ صلی اللہ تعالی وسلم یقیناً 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 اس کے مصداق تھے صلی اللہ علیہ وسلم وبارک وسلم تسلیماً کثیراً کثیراً بہرحال جمعہ سے فارغ ہوئے جمعہ سے فارغ ہونے کے بعد
مدینہ منورہ کے انصار مدینہ بنو نجار کے جو رؤساء شرفاء سرداران ہیں مدینہ منورہ تھے وہ تو قبا پہنچے ہوئے تھے اور قبا ہی سے آپ کے ساتھ روانہ ہوئے تھے اور راستے کے اندر یہ جمعہ کا ٹائم آ گیا تو جمعہ کی نماز ادا فرمائی ہے جو آج بھی مسجد جمعہ کے نام سے یہ مسجد قائم ہے مدینہ منورہ اور قبا کے درمیان کا جو راستہ ہے اگر ہم پیدل جائیں گے تو یہ مسجد پر یقیناً ہماری نظر پڑ سکتی ہے. خیر وہاں سے فارغ ہوئے اب مدینہ منورہ کا رخ فرمایا. انصار کا ایک عظیم الشان گروہ آپ کا ساتھ ہے, بنو نجار آپ کے آگے پیچھے چل رہے ہیں. سیدنا نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم اپنے ناقہ پر سوار ہے, اب مدینہ منورہ میں داخلہ ہو رہا ہے. ہر شخص پہلے تو کوئی فکر نہیں تھا کہ آپ کہاں قیام فرمائیں گے, اس کے بارے میں کوئی مشورہ نہیں ہوا تھا. چنانچہ جیسے آپ مدینہ منورہ میں داخل ہوئے ہر شخص کی تمنا یہ تھی کہ میرے گھر میں آپ قیام فرمائیں. چنانچہ جہاں جہاں سے آپ کو گزر ہوتا تھا وہاں جن کا مکان سامنے آتا تھا وہ بہت ہی عاجزانہ التماس پیش کرتا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا غریب خانہ حاضر ہے, میرا گھر آپ کے لیے موجود ہے, آپ یہاں قیام فرمائیں. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ من جانب اللہ جو حکم تھا وہ یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب کو یہ حکم یہ جواب عنایت فرماتے کہ آج میں اللہ کا مامور ہوں, من جانب اللہ یہ ناقہ میری جہاں جا کے بیٹھ جائے گی بس اسی گھر میں میرا قیام ہوگا, جس گھر کے سامنے جا کر یہ میری ناقہ میری اونٹنی بیٹھ جائے گی اور یہ میری اونٹنی اللہ کی طرف سے مامور ہے, اللہ کی طرف سے اس کو جو حکم ہوگا جہاں بیٹھنے کا حکم ہوگا وہاں جہاں جا کر بیٹھے گی بس میرا قیام یہاں وہی ہوگا. اس کے اندر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس موقع کے اوپر جو حکم دیا گیا بڑی حکمت, اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے طور پر کسی ایک کا انتخاب فرما دیتے کہ میں وہاں ٹھہروں گا, گھر فکس کر دیتے, تو حضرات صحابہ جو دل و جان سے قربان تھے ان کے دل میں نہ معلوم شیطان کیا کیا باتیں ڈال دیتا کہ اس گھر کا آپ نے کوئی انتخاب فرمایا, ہمارے گھر کو کیوں قبول نہیں فرمایا. حضرات صحابہ کو شکایت کا موقع مل سکتا تھا مگر اللہ تعالیٰ نے حضرات صحابہ کے قلوب کو اس شکایت سے بالکل محفوظ رکھنے کے لیے کہ کسی کو شکایت کا موقع ہی نہیں ملے اور یہ انتخاب من جانب اللہ ہے تو انتخاب من جانب اللہ ہونے پر کسی کو شکایت نہیں ہوگی بلکہ اس کو رشک آئے گا کہ دیکھو اللہ کی طرف سے اللہ نے ان کو یہ مقام عطا فرمایا, اللہ نے ان کو یہ سعادت عطا فرمائی اور یہ سعادت من جانب اللہ ان کو ملی ہے. چنانچہ یہ سعادت حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حصے میں آئی ہے. ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے میزبان ہوئے ہیں. چنانچہ آگے آئے گا جیسے کہ ابو ایوب انصاری رضی اللہ کون ہے, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے میزبان ہیں اور انہیں کے گھر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام ہوا تھا. خیر اس بعد میں آئے گا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اونٹنے کے لگام کو بالکل ڈھیلا چھوڑ رکھا تھا, وہ چلتی رہی چلتی رہی. جس وقت آپ صلی اللہ تعالی وسلم کا مدینہ منورہ میں داخلہ ہوا ہے, حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ اہل مدینہ اتنے خوش تھے اتنے خوش تھے اتنے خوش تھے, مرد تو مرد عورتیں بھی مستورات بھی اپنے گھروں کے چھتوں پر چڑھی ہوئی تھیں. اور یہی مضمون حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ جس روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں داخل ہوئے ہیں ہم دیکھ رہے تھے ہماری آنکھیں مدینہ کا ذرہ ذرہ روشن تھا, انوارات سے بھرا ہوا تھا. یقیناً ہوگا آج بھی ہم کبھی ہمارے گاؤں کے اندر انڈیا میں جو دیکھا آپ نے چھوٹے چھوٹے گاؤں جہاں ہوتے ہیں وہاں جب کوئی عالم آتا ہے مدرسے کا امتحان کا جلسہ ہوتا ہے اور علماء کی کوئی جماعت آنے والی ہوتی ہے تو بچے اور مرد سب خوش اور ان کا استقبال کرنے کے لیے کتنے لوگ تو باہر نکل آتے ہیں. بہرحال یہ کیفیت تھی. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حال ہوگا اندازہ لگا لیجئے. مستورات اپنے گھروں کے چھتوں پر تھی, ان کے زبان پر یہ اشعار تھے, طلع البدر علینا من سنیات الوداع, وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی, ایہا المبعوث فینا جئت بالامر المطاع. بدر کہتے ہیں چودھویں رات کا چاند, بالکل کامل اس دن چاند کی جو روشنی ہوتی ہے, بلکہ انڈیا میں تو بعض مرتبہ گاؤں والے جو ان کی لائٹ ہوتی ہے اس دن لائٹ بھی نہیں جلتی, اتنی روشنی ہوتی ہے کہ اس بدر کامل کی روشنی سے ہر چیز منور روشن ہوتی ہے. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کو بدر کے ساتھ تشبیہ دی ہے
کہ 14ویں رات کا چاند جتنا روشن منور ہوتا ہے آج وہ بدر کامل اللہ کی طرف سے ہم پر طلوع ہوا ہے. سنیات الوداع یہ جگہ کا نام ہے جس جگہ آفتاب جو طلوع ہوتا ہے اور چاند جب نکلتا ہے تو کسی پہاڑی سے نکلتا ہم کو نظر آتا ہے. اسی طرح فرمایا کہ سنیات الوداع سے یہ بدر ہم پر طلوع ہو رہا ہے. لہذا بہت بڑی اللہ کی نعمت, بہت بڑا اللہ کا احسان ہم پر ہو رہا ہے. اس لیے اس عظیم الشان نعمت اور اس عظیم الشان احسان کی وجہ سے وجب الشکر علینا ما دعا للہ داع, ہمارے لیے شکر ادا کرنا واجب ہے جب تک کہ اللہ کو کوئی پکارنے والا دنیا میں باقی ہو. اللہ کو پکارنے والا, اللہ کا نام لینے والا باقی ہو تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم کی تشریف آوری پر شکر ادا کریں. آج بھی ہم شکر ادا کریں کہ آپ صلی اللہ تعالی وسلم کی دنیا میں تشریف آوری ہوئی, تو آپ ہی کی برکت سے تو ہم کو اللہ کی معرفت ملی, آپ ہی کی برکت سے ہم کو ایمان کے عظیم الشان نعمت ملی. آج بھی ہمارے لیے شکر واجب ہے. اور آپ ہی کی برکت سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا وہ قرآن مجید جو لوح محفوظ میں تھا اور جو قرآن مجید اللہ کو سب سے زیادہ محبوب, اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند ہے, وہ قرآن مجید اللہ نے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی برکت سے آج ہم کو عطا فرما دیا اور آج ہمارے ہاتھوں میں ہے. بہت بڑی نعمت ہے, بہت عظیم الشان نعمت ہے. یہ سب نعمتیں ظاہری اور باطنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی برکت سے ہیں. لہذا ہمارے لیے بھی یقیناً شکر ادا کرنا واجب ہے کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور تشریف لانے کی برکت سے ہم کو یہ دین اور ایمان اور یہ قرآن ملا ہے اور یہ دنیا اور آخرت کی جنت ملے گی انشاءاللہ. اور یہ نعمت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے ملی ہے, دلوں کے اندر اللہ کی معرفت کا نور, دلوں کے اندر اللہ کی محبت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت. خیر بہرحال یہ شکر یقیناً آج ہمارے لیے اور قیامت تک کے لیے ہر ایمان والے کے لیے واجب ہے. ایھا المبعوث فینا جئت بالامر المطاع, یہ وہ ذات مبارک جو ہماری طرف پیغمبر بنا کر بھیجے گئے ہیں. الحمدللہ ہم آپ کو اللہ کا رسول مانتے ہیں, اللہ کا پیغمبر مانتے ہیں اور ہمارے بچے بچے کی زبان پر اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبد و رسول ہوئے ہیں. تو آپ ہمارے طرف اللہ کا پیغمبر بنا کر بھیجے گئے ہیں. جئت بالامر المطاع, آپ ہمارے پاس جو دین لے کر آئے ہیں, جو شریعت لے کر آئے ہیں اور جو اللہ کے احکامات لے کر آئے ہیں, بے شک وہ اس قابل ہے کہ ان کی اطاعت کی جائے, بے شک وہ اس قابل ہے کہ ان کے مطابق اپنی زندگی کو بنایا جائے, اور بے شک وہ عوامر الہیہ اللہ تعالیٰ کے احکامات اس قابل ہے کہ ان پر عمل کرنے کی برکت سے انسان دنیا میں بھی سرخرو عزت اور اللہ تعالیٰ اس کو بلندی عطا فرمائیں گے اور فرماتے ہیں, اور آخرت میں بھی انہی احکامات کی برکت سے اللہ جنت عطا فرمائیں گے. ایسا دین اور ایسی مبارک شریعت آپ ہمارے پاس لے کر آئے ہیں. بچیوں کی زبان پر تھا نحن جوار من بنی نجار یا حبذا محمد من جاری, بنو نجار کی لڑکیاں چھوٹی چھوٹی بچیاں وہ پڑھتی تھیں کہ ہم بنو نجار کی چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں, محمد صلی اللہ تعالی وسلم کتنے ہی ہمارے اچھے پڑوسی بن کر آ رہے ہیں, ہمارا ان کے ساتھ پڑوس ہوگا, وہ ہمارے نیبر ہوں گے, ہم ان کے الحمدللہ چہرے انور کو دیکھیں گے, ان کی زیارت کریں گے. تو ہر ایک کی زبان کے اوپر جا رسول اللہ, جا نبی اللہ, جا رسول اللہ, جا نبی اللہ کی زبان, ہر ایک کی زبان پر تھا ان استقبال یا کلمات کے ساتھ, ان استقبال یا دعائیہ کلمات کے ساتھ. اور حضر پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال مدینہ منورہ میں ہوا ہے. آج تک ایسا استقبال نورانی روحانی اور ایسا استقبال کہ جس کی برکت سے مدینہ منورہ میں انوارات کی اور تجلیات الہی کی بارش ہوئی ہو اور اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوا ہو کہیں نہیں ہوا ہوگا اور نہ ہو سکتا ہے. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں, آپ سے بڑھ کر دنیا میں کون ہے کہ جن کا ایسا استقبال کیا جائے اور جن کے آنے کے اوپر تجلیات الہی انوارات الہی کا نزول ہو رہا ہو. لہذا ایسا استقبال سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا حضرت برائے ابن عازب رضی اللہ کی روایت ہے کہ مدینہ منورہ کا ذرہ ذرہ روشن تھا, بچے بچے خوش تھا, کوئی ایک فرد بشر ایسا نہیں تھا کہ جس کو خوشی نہ ہو. یہ تو آصف اعظم کی تشریف آوری کا حال حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں. اور ایک دوسرا حال بھی بیان فرمایا, وہ حال ہے کہ جس کو انسان سوچتا ہے تو انسان کی یقیناً ناقابل برداشت اس کے لیے ہو سکتا ہے, اور حضرت صاحب نے کس طرح برداشت کیا ہوگا تو اللہ ہی جانتا ہے. وہ دن ہے کہ جس دن آپ نے پردہ فرمایا ہے اور دنیا سے آپ تشریف لے گئے ہیں. حضرت انس رضی اللہ فرماتے ہیں کہ ابھی ہم آپ کی قبر مبارک پر مٹی ڈال کر فارغ ہو رہے تھے,
بس ایسا لگ رہا تھا کہ پورا مدینہ منورہ تاریک ہو چکا ہے. ہر چیز کے اوپر تاریکی تھی, ہر چیز کے اوپر وہ ایک غم تھا. تو تشریف آوری کا جو دن تھا ہر چیز ہر ذرہ ذرہ منور اور روشن تھا, اور آج ایسا لگتا تھا کہ ہر چیز تاریک ہو چکی ہے اور ہر چیز کو آپ کی جدائیگی کا غم ہے. اور یہ واقعات ہیں یقیناً, انسان تو انسان, جانوروں کو غم تھا, حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جانور تھے ان کو غم تھا, اور ایسا غم تھا کہ دو تین دن کے بعد تو آپ کا جو حمار تھا ان کا انتقال ہو گیا, اس غم کو برداشت نہیں کر سکا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا میں تشریف لانا, مدینہ منورہ میں جلوہ افروز ہونا بہت بڑا احسان اللہ تعالیٰ کا, بہت بڑی نعمت تھی اور ہماری دینی نعمت ہے. ہم میں سے ہر ایک کے لیے, قیامت تک آنے والے ایک ایک ایمان والے کے لیے, بلکہ انسانیت کے جو علم بردار ہیں ان کے لیے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے انسانیت کو بھی انسانیت ملی ہے. انسانوں کو دنیا میں انسان بننے کا جو حق تھا وہ حاصل ہوا ہے. اس سے پہلے جو بیچارے مظلوم تھے وہ مظلوم کی چکی کے اندر پیس رہے تھے, عورتوں کا کوئی مقام نہیں تھا, عورتوں کے وہ جو ظلم ہوتا وہ اس کی انتہا تھی, اور جو بیچارہ مظلوم تھا وہ اپنے مظلوم کے اندر پڑا ہوا تھا اور ظالم اپنے ظلم کے اندر ڈٹا ہوا تھا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف آوری سے انسانوں کو انسانیت بھی ملی ہے, دنیا کو انصاف ملا ہے, اور دنیا کو زندگی گزارنے کا طریقہ ملا ہے, اور قیامت تک اب یہ طریقہ اور یہ دین و شریعت بس ایسا مبارک نور اور ایسا مبارک طریقہ ہے کہ جو اس کو اختیار کر لے گا اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کو دنیا میں عزت عطا فرمائیں گے اور آخرت کے اندر. جیسے کہ عمر میں خطاب فرمایا کرتے تھے, ان اللہ عزنا بالدین, ہم کیا تھے, کچھ بھی نہیں تھے, ہم کو جو عزت ملی ہے آج, اور آج الحمدللہ پوری دنیا کے اوپر ہمارا دبدبہ ہے, یہ صرف دین کی برکت سے ہے, صرف دین کی برکت سے اللہ تعالیٰ کے احکامات کو ہم نے اختیار فرمایا, اللہ کے پیارے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لائے, اس کی برکت سے ہم لوگوں نے, ہم کو تو اونٹ چرانے میں نہیں آتے تھے, آج ماشاءاللہ الحمدللہ دنیا کے اندر اللہ نے حکمرانی عطا فرمائی ہے, کیسے کیسے ملکوں کے اندر اللہ کا کلمہ پہنچ چکا ہے. تو یہ وہ دین ہے کہ جس کی اختیار کرنے کی برکت سے انسان کو اللہ تعالیٰ انفرادی طور پر بھی عزت عطا فرماتے ہیں اور اجتماعی طور پر بھی. بس عزت بلاتین بلاتا حضن و انتم العلون ان کنتم مؤمنین, اگر تم مومنین کامل ہو تو پھر تم ہی بلند رہو گے, لیکن شرط یہ ہے کہ ایمان کامل ہو, مومنین کامل ہو. اللہ تعالیٰ سب کو ایمان کامل عطا فرما دے, اور وہی ایمان کی جس کی برکت سے حضرات صحابہ کو اللہ نے بلندی عطا فرمائی تھی, اور ان کے لیے دشت و دشت جہاں دشت و دشت نہ چھوڑے, ہم نے دریائے ظلمات گھوڑے دولا دیے, ہم نے ہر جگہ اللہ پاک کو ان کو پہنچا دیا تھا, کامیابی کے ساتھ پہنچایا تھا, سرخروئی کے ساتھ پہنچایا تھا, عزتوں کے ساتھ پہنچایا تھا, وہ صرف قرآن سنت کی برکت تھی. اللہ تعالیٰ ہم کو بھی آج پر آج بھی انفرادی اجتماعی قرآن و سنت کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے, تو انشاءاللہ وہی غیبی نصرت ہے اللہ تعالیٰ کی, آج بھی شامل حال ہو سکتی ہے. بس شرط یہ ہے ان کنتم مومنین, اللہ تعالیٰ کہنے والے سننے والے پوری امت کو ان کنتم مومنین, جو مومنین کاملین ہیں اللہ تعالیٰ کے یہاں مطلوب ایمان ہے, وہ ایمان ہم سب کو عطا فرما دے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ, سبحانک اللہم بحمدہ, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک, وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ وازواجہ واتباعہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین, برحمتک یا ارحم الراحمین.